تیسرا مسئلہ قبر کی آزمائش کے تعلق سے وہ یہ میرے بھائیوں کہ جب انسان کو قبر کے اندر دفنایا جاتا ہے تو قبر کے اندر اسے سوالات کیے جاتے ہیں، تین سوالات کیے جاتے ہیں، اور یہ سوالات کرنے والے کون ہیں؟ یہ سوالات کرنے والے دو فرشتے ہوتے ہیں، جیسا کہ حدیث کے اندر آیا ہے، فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اذا قبر المیت واتاه ملکان اسودان ازرقان، کہ جب میت کو دفنایا جاتا ہے تو دو کالے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، قال لاحدهما المنکر وللآخر النکیر، پہلے فرشتے کو ایک فرشتے کو منکر کہا جاتا ہے اور دوسرے فرشتے کو نکیر کہا جاتا ہے۔ تو قبر کے اندر یہ دو فرشتے آتے ہیں جن کی صفات کو، جن کی ہیئت کو احادیث کے اندر بیان کیا گیا کہ وہ کالے کلوٹے ہوتے ہیں اور یہ قبر کے اندر سوالات کرتے ہیں، ان میں سے ایک فرشتے کو منکر کہا جاتا ہے اور دوسرے فرشتے کو نکیر کہا جاتا ہے۔